سعودی عرب میں سیاحت کے لیے آنے والے غیر ملکی مرد اور خاتون جوڑوں کو شادی کی سند پیش کرنے کی شرط ختم کر دی گئی ہے، جس کے بعد غیر شادی شدہ سیاح جوڑے ہوٹل کے ایک ہی کمرے میں اب رہ سکتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ولی عہد محمد بن سلمان کے ویژن 2023 کے تحت سعودی عرب میں غیر معمولی اور غیر روایتی اقدامات کیے جا رہے ہیں تاکہ ملک کو تاجروں اور سیاحوں کے لیے پرکشش بنایا جا سکے اور اس طرح ڈوبتی معیشت کو اپنے پاؤں پر کھڑا کیا جا سکے۔ سعودی عرب میں پہلی بار سیاحوں کے لیے ویزا پالیسی کا اعلان بھی کیا گیا ہے، جس کے تحت سیاحوں کو کم قیمت پر بہترین سہولیات مہیا کرنے کے علاوہ خواتین سیاحوں کے لیے برقعے کی لازمی شرط کے خاتمے اور اب بیرون ملک سے آنے والے غیر شادی شدہ سیاح جوڑوں کو ایک ہی کمرے میں ٹھہرنے کی اجازت بھی دے دی گئی ہے۔ واضح رہے اس سے پہلے سعودی عرب میں سیاحت کی فروغ پر توجہ نہیں دی گئی تھی اور عالمی ورثے کی حیثیت رکھنے والی 5 سائٹس رکھنے کے باوجود یہاں سیاحوں کی آمد نہ ہونے کے برابر تھی، جس کی وجہ سخت ویزا پالیسی تھی۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔